नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तान गिरामी, मैं आज आपके सामने तारीख़ इस्लाम से एक वर्क पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह करीम उस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तान गिरामी, मैदान करबला में जंग जारी है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खानवादे से मुतअद्दिद लोग जाम शहादत नोश कर गए, लेकिन बारी आई हज़रत कासिम बिन इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। जाहो जलाल के इंसान थे, नौजवान इंसान थे। जब वो मैदान में कूद पड़े घोड़े पर सवार, तो यजीदी लश्कर में खुलबुली मच गई कि इस नौजवान के सामने कौन जाए। तो यजीद ने एक पहलवान रखा हुआ था, अरज़क नामी, जो मिस्र और शाम में इतना मशहूर था कि मैदान जंग में वो कम अज़ कम 1000 आदमी के साथ मुकाबला कर सकता था। और यजीद उसको महाना उस दौर के मुताबिक 2000 दिनार दिरहम वो देता था। इस दौर के मुताबिक आप समझ लें कि पता नहीं 2 लाख या 2 करोड़ के बराबर। और अरज़क सिर्फ खुद नहीं था, उसके 4 बेटे भी फन हर्ब के माहिर थे, तजर्बाकार थे, वो भी साथ हुआ करते थे। तो जब हज़रत कासिम को उन्होंने मैदान जंग में देखा कि इस जंगजू इंसान के सामने कौन जाए, तो इब्ने साद ने जब अपनी सफ़ों पर निगाह डाली तो उसने कहा कि आज इसके मुकाबले में अरज़क के बगैर कोई नहीं जा सकता। अरज़क, अब आपकी बारी है, जाओ मैदान में। जब अरज़क ने हज़रत इमाम कासिम पर निगाह डाली तो उसको शैतान ने धोखे में डाल दिया कि ये तो एक कल का बच्चा है, मैं तो इतना पक्का पहलवान हूँ, मेरा इसके मुकाबले में जाना मेरा तौहीन है, मेरी तौहीन है। मैं क्यों ना अपने बड़े बेटे को भेज दूँ। ऐलान किया कि मैं नहीं जाता, मैं अपने बड़े बेटों को भेजता हूँ, ये इमाम कासिम का सर ले आएगा। तो वो लोग शशदर रह गए कि वाकई ऐसे हो। यहाँ तक कि उसने बड़े बेटे को इशारा किया कि जाओ मैदान में। उसका बड़ा बेटा जब हज़रत इमाम कासिम के सामने जाता है, जो ही इसने वार किया, खता हज़रत इमाम कासिम ने वार किया, इसको 2 टुकड़े करके रख दिया और उसकी तलवार को, बड़े बेटे की तलवार को अपने कब्जे में ले लिया। अरज़क ने जब देखा कि बड़ा बेटा जो चला गया, क्यों ना हो कि अपना दूसरा बेटा भेज दूं, मेरी तो तौहीन है इसके सामने जाना। दूसरे बेटे की तरफ इशारा किया कि जाओ इसका गर्दन ले आओ। जब दूसरा बेटा मैदान में कूद पड़ा, हज़रत इमाम कासिम को ललकारा। हज़रत इमाम कासिम ने तलवार खींच ली, उसकी पर हमला कर दिया। पहले ही हमले से उसके तन से सर जुदा कर दिया। अरज़क हैरान, यजीदी लश्कर हैरान कि ये क्या तूफान आ गया है, क्या मामला हो गया है। अरज़क ने अपनी तौहीन समझते हुए तीसरे बेटे की तरफ इशारा किया कि तुम जाओ। तीसरा बेटा कूद पड़ा। जब जाता है तो हज़रत कासिम शाहीनों की तरह झपट पड़ता है और तलवार कौन सी, इसके बड़े बेटे की तलवार से उसका भी सर कलम कर दिया। आखिरकार जब उसने दाएं बाएं देखा, चौथा बेटा खड़ा था, तुम जाओ। चौथा बेटा जब सामने जाता है, हज़रत कासिम हमला करते हैं, पहले ही वार से उसको 2 टुकड़े कर देते हैं। तो तारीख में आता है कि अरज़क की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। जो ही उसने थोड़ा सा होश संभाला, उसने कहा, आज मुझे आजमाने का वक़्त आ गया है, आज मैं जाता हूँ, देखता हूँ कि ये कैसे लड़का इसने मेरे 4 बेटों को मार दिया। जब अरज़क पहलवान सामने आ गया तो इसने पै दर पै
12 نیزے مارے حضرت قاسم کو. حضرت قاسم نے ایسے جنگی حربے سے کام لیا کہ 12 کے 12 نیزوں کو اس نے جو ہے نا وہ خطا کر دیا, چوک گیا اسے. تو پھر اس نے کیا کیا, اس نے آخر کار حضرت قاسم کے گھوڑے کے پشت کے اوپر, کیونکہ وہ تو زرے پہ نہیں ہوئے تھے حضرت قاسم, اس کے اوپر تو کوئی چیز سر نہیں کر سکتی تھی, وہ ان کے اوپر تو خود زرے وغیرہ جنگی لباس چڑھا ہوا تھا. گھوڑے پر تلوار جو لگا دی, تلوار گھوڑے سے پار, گھوڑا نیچے گر گیا, 2 ٹکڑے ہو گیا. تمام قاسم جو ہے نا وہ زمین پر آ گئے, پیدل ہو گئے. حضرت امام حسین علیہ السلام پیچھے نظارہ کر رہے تھے, ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے کیے ہوئے تھے, یا اللہ میرے بھتیجے کا برابر رکھنا. جو ہی حضرت قاسم کو دیکھا کہ گھوڑا تو گیا, انہیں فوراً دوسرا گھوڑا جا کر کھڑا کر دیا, بیٹا اس پر سوار ہو جاؤ. حضرت قاسم جب گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں تو اتنے میں وہ ارزق کی نگاہ حضرت قاسم کی تلوار پر پڑتی ہے, تو وہ حیران ہو کر کہتا ہے کہ قاسم یہ کیا ہو گیا ہے, میری آنکھوں کے سامنے کوئی جادو ہو گیا ہے, کیا ہو گیا ہے؟ یہ تلوار جو ہے میری ہے, اور میں نے اس کو 1000 میں خریدا ہے, اور 1000 روپیہ دے کر میں نے اس کو زہر آلود کیا ہوا تھا. یہ آپ کے ہاتھ میں کیسے یہ تلوار آ گئی؟ اس کا چونکہ ہوش اڑا ہوا تھا اس وقت, ارزقائی کا پتہ نہیں تھا کہ میرا بڑا بیٹا اس کو لیا ہوا تھا اور اس کے ذریعے سے یہاں. تو حضرت قاسم نے کہا کہ یہ تلوار آپ کے بڑے بیٹے نے مجھے دیا تاکہ میں اس سے آپ کو اس کا مزہ چکھا دوں. آپ کے بڑے بیٹے نے مجھ کو دیا, آپ یہی گھر کی ہے, اور یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ آپ کے گھر کی چیز ہے, اور اسی سے میں تیرا کام تمام کروں گا. جب اس نے یہ بات کی, چونکہ وہ کچھ حوصلے میں آیا ہوا تھا, اس کے ہوش ٹھکانے آ ہوئے تھے ارزق کے, تو حضرت قاسم نے دیکھا کہ یہ ظالم تو بہت تجربہ کار ہے, کوئی جنگی حربہ کیوں نہ استعمال کروں. جنگی حربہ, کتنے قابل لوگ تھے, کتنے ہیں اسلام کے نوجوان, اسلام کے بچے, کل کے بچے, لیکن اللہ کریم نے کتنا انہیں سمجھ اور کتنا فہم و فراست دیا تھا. اس نے جنگی حربہ یہ استعمال کیا حضرت قاسم نے کہ اے رزق, افسوس کی بات ہے کہ تو اتنا تجربہ کار پہلوان ہے, گھڑ سوار بھی ہے, جنگی حربے تجھے آتے ہیں, لیکن افسوس کی بات ہے آپ اپنے گھوڑے کے تنگ کی طرف دیکھیں کہ آپ کا ذہن گھوڑے کے پشت سے پھسلا ہوا ہے, آپ نے تنگ کو کسا بھی نہیں ہے, آپ ابھی گرنے والے ہیں, تو آپ کہتے ہیں کہ میں بہت بڑا پہلوان ہوں, اور تنگ کی طرف دیکھیں کہ ذہن جو ہے نا وہ پھسلا ہوا ہے. تو یہ بات جب قاسم نے کی تو اس کے دل میں خیال ہوا شاید کہ ایسے ہی ہو, حالانکہ ایسے نہیں تھا. تو اس نے جب اپنے تنگ کی طرف جو ہی ارزق نے توجہ ڈالی, نیچے جھکنے لگا, اسی دوران حضرت قاسم نے ماری تلوار جو ہے نا ارزق کے تن کے 2 ٹکڑے کر کے فنا فنار کر دیا. تو میدان جنگ میں کھلبلی مچی, اور حضرت قاسم جو ہے نا پھر بھی کھڑے رہے, کتنے یزیدیوں کو انہوں نے فنا فنار کیا. تو یہ آل رسول اور اسلامی نوجوان کے جذبہ شہادت اور جذبہ جہاد اللہ کریم نے ان کو عطا کیا ہوا تھا, اور اللہ کریم ہمارے نوجوانوں کو بھی کفار کے خلاف, غیر مسلموں کے خلاف, شیطان کے خلاف, نفس کے خلاف ایسا جذبہ اور ایسی جو ہے نا وہ فہم و فراست عطا کرے. اللہ کریم نے جو ہے نا ان لوگوں کو ایسے مقامات عطا کیے کہ آج تک جو ہے نا حضرت امام حسین اور ان کے رفقائے کار شہادت شہید شہداء لوگ جو ہے نا جنت میں جو ہے نا جنت کے وارث ہیں, اور اس دنیا میں ان کا نام قیامت تک جو ہے زندہ ہے. تو یہ یزیدی لشکر کی بات اور حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کی بہادری کی ایک بات تاریخ اسلام سے ایک ورق میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اللہ کریم اسے سمجھنے اور ان کے جذبات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.